التقينا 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 في الله التقينا حبنا بالله زاد قد أبينا كل ذل كلنا عشق شداد التقينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته. اللهم لا نحصي ثناء عليك ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، میرے محترم بھائیو دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے اس امت کو چنا ہے تمام اقوام عالم میں سے، ہواجتباکم، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے كنتم خير أمة. یہ تین لفظ اس امت کے لیے استعمال ہوئے، اور یہ تینوں لفظ اللہ نے انبیاء کے لیے استعمال فرمائے ہیں. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّتٍ، یہ آپس میں جڑ جاتے. اللہ يَسْتَفِي مِنَ الْمَلَائِكَةِ رُسُلَ وَمِنَ النَّاسِ إِنِّ اسْتَفَيْتُكَ عَلَى النَّاسِ بِرِسَالَاتِ وَبِكَلَامِ. اللہ نے استفاء کا لفظ استعمال کیا انبیاء کے لیے، پھر اس امت کے لیے. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. اللہ نے یہ لفظ يوسف علیہ السلام کے لئے استعمال کیا ہے. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. آدم علیہ السلام کے لئے اجتبا کا لفظ استعمال اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اجتباه وهداه الى صراط مستقيم. ابراہیم علیہ السلام کے لئے اجتبا کا لفظ استعمال فرما رہے ہیں. اخترتك خیر، کسی اپنی پسند کی چیز کو چننا، اس کے لئے اختار. خیر امت، اللہ بتا رہا ہے کہ پسندیدہ ہو. خالص چیز کو چننے کے لئے اختار نہیں، استفا. صفوة صفوة، ابن جوزی کی کتاب بھی ہے صفة صفة، اور صفة تفاسیر ایک نئی تفسیر ہے. تو خالص چیز کے چناؤ کے لئے استفا. اللہ تعالیٰ نے کہا ثم اورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا، ہم نے بھی آدم کی نسل میں جو خالص لوگ تھے نا ان کو ہم نے چنا. پھر اجتبا، اجتبا کا سارا چناؤ ہے، سارے چناؤ ہیں لیکن ہر جگہ مفہوم الگ الگ ہے. اختارا جو چیز پسند آئے اس کا چناؤ، استفا خالص چیز کا چناؤ. اجتبا کیا ہے؟ کسی کام کے لیے چناؤ، وہ خالص ہے نہ خالص ہے یہ نہیں. مجھے ڈرائیور چاہیے تو میں اس کے لیے ایم اے بی اے نہیں دیکھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں ڈرائیونگ اچھی جانتا ہے، بس ٹھیک ہے. یہ ہے اجتبا. اجتبا اللہ نے جو تین لفظ انبیاء کے لئے استعمال فرمائے، وہ تین لفظ اللہ نے اس امت کے لئے بھی استعمال فرمائے، اور اللہ نے ان کو
تمام ہم ایک حدیث یاد آئے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ هل من الامم افضل عليك من امتي ظللت عليهم الغمام وانزلت عليهم المن والسلوى يا الله میری امت سے کوئی اچھی امت بھی تو نے بنائی ہے تو نے میری امت کو من و سلوى کھلایا بادلوں کا سایہ عطا فرمایا تو اللہ تعالی نے فرمایا يا موسى اما تدري ان فضل امت احمد على سائر الامم کا فضلی على خلقی اے موسى آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے آخری نبی کی امت کو تمام امتوں پر وہ عزت حاصل ہے جو مجھے اپنی مخلوقات پہ حاصل ہے پھر اللہ نے ہمیں اسی کے حساب سے نبی بھی عطا فرمایا کتاب بھی عطا فرمائی ساری کتابیں اس کے اندر سمو دیں میرے نبی نے فرمایا اوتیت المثانیہ مکان التورات ساری تورات سورة فاتحہ میں آگئی والمائدہ مکان الانجیل اور ساری انجیل مائدہ میں آگئی والحوامیم مکان الزبور اور ساری زبور حامیم کی ساتھ سورتوں میں آگئی وفضلت بالمفصلات مفصلات کے ذریعے صلی اللہ نے مجھے عزت اور فضیلت بخش تو اللہ نے اللہ جنت میں بھی تورات نہیں سنائے گا زبور نہیں سنائے گا انجیل نہیں سنائے گا قرآن سنائے گا جب اللہ اولین و آخرین اہل جنت کو جمع فرمائے گا تو وہاں قرآن سنائے گا پہلے اللہ تعالیٰ جنت کی حوروں سے فرمائے گا میرے بندے آئے ہیں انہیں کچھ سناؤ دنیا میں بیچارے ایسے کان بند کر کے پھرتے رہے اور اعلان ہوگا أين الذين كانوا ينزهون أسماعهم عن أصوات المزامير جو دنیا میں یہ ڈھول تماشا نہیں سنتے تھے آج آؤ آج انہیں جنت کا گیت سنایا جائے گا تو جنت کی عورتیں لڑکیاں جنت کی لڑکی کا تھوک نہیں ہے تھوک نہیں ہے عیب ہے تھوکنا اگر تھوک دے کہاں سات سمندر میں سات سمندر ہر سال کوئی نہ کوئی میرا سمندر کا سفر ہو جاتا ہے وہاں بیٹھتے ہی مجھے یہ حدیث یاد آتی ہے کہ سات سمندر میں جنت کی لڑکی تھوک دے تو سارے سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں تو اس کا بول کیسا ہوگا اس کا قد بھی تمہارے جتنا نہیں ہے اس کا قد 130 فٹ ہے 60 ہاتھ جو اماں جان اور بابا جان کا قد تھا یوسف علیہ السلام کے بارے میں تو سب جانتے ہیں دنیا کے سب سے حسین شخص تھے عورتوں کے بارے میں بہت کم معلوم ہے عورتوں میں سب سے حسین اللہ نے حضرت حوا کو بنایا یہ اماں ابا 60 ہاتھ تقریباً 130 فٹ بنتا ہے 130 فٹ اور اس کے سر کے بال سر کی چوٹی سے اترتے ہیں آبشار کی طرح اور پاؤں کی ایڑی کا بوسہ لیتے ہیں اتنے لمبے بال ہیں اس جب وہ یوں سر ہلاتی ہے تو اس کے بال جب یوں گھومتے ہیں تو ساری جنت میں بجلیاں چمکنے لگتی اور خوشبو پھیل جاتی اور جب وہ ایک قدم اٹھاتی ہے اپنے خاوند کے لیے تو 1,00,000 ناز و انداز اس میں دکھاتی ہے اگر تم چلے گئے 5 فٹ کے جنت میں تمہیں تو جیب میں ڈال لے کی کہ مولانا صاحب کتھے گئے ادھے گئے کہ ادھے گئے گود میں لوریاں دیتی پھری اللہ نے اصل قد 130 فٹ ہے یہ واپس چلا جائے گا 130 فٹ واپس یہ جو ٹائم ہے نا اور استعمال اس سے چیزیں گھستی ہیں گھستی ہیں گھستی ہیں پھر انہوں وہ چھوٹی ہوتی جاتی ہیں چھوٹی ہوتی چھوٹی ہوتی ایسے جو تقریباً 10,000 سال ہے اس نے ہمیں گھسایا ہے گھسایا ہے گھسایا اور ہم گھٹتے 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 یہ قد لیے پھرتے ہیں اور آگے اور چھوٹے ہو جائیں ایک ہمارے زمیندار کا نوکر تھا مراسی بڑی نازک قوم ہوتی اس نے اس کو گھوڑے کی مالش پہ لگا دیا تو مراسی تو گلاس نہیں اٹھاتے گھوڑے کی مالش کہاں کرتا وہ بیچارہ اس کے سامنے لگا رہا
جب وہ گھر چلا گیا تو وہ سو گیا، چور گھوڑا کھول کے چلے گئے، جب اس کی آنکھ کھولی تو اس نے کہا گھوڑا غائب، انہیں کہا لے ہن میری خیر کوئی نہیں، وہ گھر گیا اور اپنا خرگوش لے کر آیا اور اس کو باندھ کے مالش شروع کر دی، تو وہ زمیندار نکلا، اوے گھوڑا کدے اگے سہی آئے کھلوتا ہے، اوے گھوڑا ہے تا خرگوش ہے سہی گھوڑا ہے، مالش کیتی ہے تے گھس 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 کہتے خرگوش آ بنے، تو 10,000 سال نے ہماری مالش کی ہے، ہم 5 فٹ کے رہ گئے 6 فٹ کے رہ گئے، ادھر کانگو میں جنگل میں 3 فٹ کا پہلوان ہوتا ہے، 3 فٹ 4.25 فٹ ان کی میکسیمم ہائٹ ہے، 2 فٹ 2.5 3، پہلی دفعہ وہاں جب سے سورج چاند کی گردش ہے وہاں جماعتیں پہنچیں، ان کو ایمان کی دعوت دی، پہلی دفعہ 300 مسلمان ہوئے، اب 5,000 تک مسلمان ہو چکے ہیں، تو اللہ تمہیں بھی 130 فٹ کرے گا ایسے، حسن یوسف، قامت آدم، قلب ایوب، لحن داوود، عمر عیسیٰ، خلق محمد علیہ الصلوات والتسلیمات، اور بیغن جردن مردن جعادن مکحلین، خوبصورت داڑھی نہیں ہوگی، صرف سر کے بال ہوں گے، بھموں کے بال ہوں گے، پر مونچھ ہلکی ہلکی مونچھ، باقی سارا جسم شیشے کی طرح سفید چمکتا ہو، خیر اللہ تعالیٰ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا سناؤ، تو ساری جنت کے درخت یہ ساز بن جائیں گے اور ہوا موسیقار بنے گی، وہ دھن اور یہ لے، وہ ساز اور یہ سر، یا جو جنت کی لڑکیاں گائیں گی تو جنت والوں کو جنت بھول جائے گی، اور سب سے کم دورانیہ جنت کے گانے کا 70 سال کا ہوگا، مجھے جنید جمشید نے کہا کہ ہم گانا 3.5 منٹ کا بناتے تھے، میں نے کہا 4 منٹ بھی نہیں، 3.5 کیوں؟ کہا لوگ بور ہو جاتے ہیں لمبا سنتے نہیں، میں نے کہا اللہ پہلا گانا جنت کی لڑکیوں کا 70 سال کا سنائے، پھر اللہ فرمائے گا کیسا رہا، کہا جی مزہ آ گیا، کہا اس سے اچھا سناؤں، کہا وہ کیا ہے، کہا یا داؤد تعال ارقل ممبر، داؤد آؤ ممبر پہ بیٹھو، داؤد علیہ السلام آئے، کہا اللہ میری تو آواز دنیا میں تھی، کہ ہم نے لوٹا دی، ان کی آواز معجزہ تھی، معجزہ، جب زبور پڑھتے تھے پہاڑ ہلتے تھے، پہاڑ جب وہ سنائیں گے نا تو جنت بھی تھم جائے گی، ایسا سما بنے، پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا، زبردست، کہا اس سے اچھا سنو، کہا اس سے اچھا کیا ہے، تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد تعال ارق المنبر، میرے محبوب میرے محمد آئیے آپ بھائی، تو اللہ کے نبی کی آواز جنت کا ساز، جنتیوں کو اپنا آپ ہی بھول جائے، پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا، کہیں گے زبردست، کب اس سے بھی اچھا سناؤں، کہیں گے اللہ اس سے اچھا کیا ہے، تو اللہ فرمائیں گے لم یبق الا ارحم الراحمین، اب تمہارے رب کی باری ہے، اب تمہارا رب سنائے، پھر اللہ کہے گا یا رضوان، اے رضوان جنت کا فرشتہ، ارفع الحجب بین عبادی و بین الزوار، آج میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردے ہٹا دو، آج مجھے آنکھوں سے دیکھیں گے، کانوں سے سنیں گے، از لذت دیدارش خسرو چواں گفتن، سر دادن جان دادن نادیدہ رخ یار، اللہ کو دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے، آروں سے چر گئے، بوٹی بوٹی ان کی پھڑکا دی گئی، اور وہ مسکراتے ہوئے سہ گئے، جب اللہ کو دیکھیں گے تو کیا ہوگا، تو اللہ سامنے آتے ہی فرمائیں گے مرحبا بالصادقین، مرحبا بالطائعین، مرحبا بعبادی الذین حفظوا وصیتی وراعوا عہدی
وخافوني بالغيب وكانوا مني على كل حال مشفقين. مرحبا میرے سچے بند. ہمارے ملک میں جھوٹ بہت ہے. سچ بولنا ساری زندگی ایک چھوٹی سی بات سچ بول. تم لوگ چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے. سچ سچ بتا چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے. تو سچ بول سچ بول. اللہ پہلا کہیں گے میرے سچے بندوں کے لیے مرحبا. ہائے ہائے ہائے. پھر اللہ تعالی سے جنت والے عرض کریں گے یا اللہ ما عبدناك حق عبادتك وما عرفناك حق معرفتك. یا اللہ میں تو پتہ ہی نہیں تھا آپ ایسے ہیں. ایک سجدہ کرنا چاہتے ہیں اجازت. ایک سجدہ ایک سجدہ جیسے بن دیکھے آج دیکھ کر. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دنیا میں تم بندے تھے میں آقا تھا, جنت میں تم مہمان ہو میں میزبان ہوں اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. موج کرو مزے کرو. پھر اللہ قرآن سنائے گا اور یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت ہوگی. جنت الفردوس والے صبح و شام اللہ کا دیدار کریں گے, عام جنت والے جمعے کا انتظار کریں گے. ان اللہ یتجلی للناس عامتاً, اہل جنت کو دیدار عام ہوگا, ولی ابی بکر خاصتاً, ابو بکر کو دیدار خاص ہوگا دیدار خاص ہوگا. تو اللہ نے ہمیں قرآن دیا, پھر اللہ نے ہمیں رسول دیا, سب سے اعلی سب سے برتر سب سے افضل سب سے اجمل. رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلا لم تزر به سعلا وصیم قصیم فی عینیه دعج فی صوته سحل فی لحیته کفافا فی عنقه سطع ان تکلم علاه البہا وان سکت علاه الوقار. ام معبد وہ حلیہ بیان کر گئی کہ آج تک ترجمے والے تھک رہے ہیں. کہنے لگی میں ابو معبد تمہیں کیا بتاؤں, میں نے یوں دیکھا جیسے چودھویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو. بہت خوبصورت بہت حسین وسیم قصیم حسین تینوں ہی خوبصورت. حسین دیکھتے ہی طبیعت اثر لے. حسین وسیم خوبصورت, لیکن کیسا خوبصورت جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے. جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے. آنکھ دیکھتے دیکھتے تھک جائے اس کا حسن ختم نہ ہو اسے کہتے ہیں وسیم. اور یہ دنیا میں ایک آئے ہیں وہ ہیں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قسیم تھے وسیم قسیم. قسیم کسے کہیں جو جس کو جدھر سے دیکھو حسین نظر آئے جدھر سے دیکھو حسن کے جلوے نظر آئیں. سر سے لے کر پاؤں تک بال سے لے کر ناخن تک ہر ہر چیز جس کی حسین ہو اسے کہتے ہیں قسیم. وہ کہہ رہی ہیں وسیم بھی تھے قسیم بھی تھے حسین بھی تھے. نہ گنجے تھے کہ حسن میں کمی آئے, نہ پیٹ نکلا ہوا تھا کہ بے روب ہو جائے. بہت سے لوگ جب چلتے ہیں تو پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے کھا کھا تباہی پھیر دیں دن اپنے پیٹ کو سینے کے ساتھ ملا کے رکھو ساری زندگی بہت سی بیماریوں سے بچے رہو گے. ہاں اس حدیث پہ عمل کر لو ثلث للنفع للطعام وثلث للماء وثلث للنفس. ایک حصہ دے دو کھانے کو ایک پانی کو ایک سانس کو. یہ اتنا اہم باب ہے لیکن اس کو پڑھایا ہی نہیں جاتا گزار دیا جاتا ہے.
اس لیے ہمارے بچوں کو پتہ نہیں کھانا کیا ہے کب کھانا ہے کتنا کھانا ہے کھانے پر بیٹھتے ہیں تو انے ہو جان دن کھا کھا تباہی پھیر چھڑ دیں پھر بیمار پھر پیٹ نکلے ہوئے جیسے میرے نبی نے ایمان سکھایا میرے نبی نے کھانا بھی سکھایا جیسے میرے نبی نے نماز سکھائی میرے نبی نے طرز زندگی بھی سکھایا لیکن ہم تو اس کو صرف گزار دیتے ہیں بہت اہم ہے وہ باب اور آنکھیں بڑی خوبصورت سات الفاظ آتے ہیں ادعج اشکل احور اہدب انجل ابرج یہ سب آپ کی آنکھوں کی نام ہیں جو حدیث پاک میں آتے ہیں اور ان سب کا ایک ترجمہ کہ اللہ نے ایسی آنکھ بنائی کسی کی کوئی کیا حسین آنکھ تھی موٹی لمبی سرخ ڈورے اہدب پلکیں دراز احور پتلی سیاہ اشکل سرخ لکیریں ادعج سیاہ پتلی چمکتی ہوئی اکحل بغیر سرمے کے سرمہ لگا ہوا آپ آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے یوں دیکھتے تھے یوں جل نظر الملاحظہ کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تھے پھر کسی میں جرت نہیں ہوتی تھی کہ آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکے سب ایسے ہو جاتے تھے صرف دو آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے بس دو ابو بکر اور عمر بس اور کون آپ کو دیکھ سکتا تھا اللہ نے ہمیں نبی بھی حسین و جمیل عجیب و غریب فی صوتہ سحل آواز میں روب جادو کشش نغمہ سحر طفیل بن عامر دوسی مکے آئے لوگوں نے اتنا ڈرایا کہ ایک جادوگر ہے جو سنتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے انہیں کانوں میں روئی دے لی نہ سنا نہ اثر ہوئے طواف کر رہے طفیل اللہ کا نبی نماز پڑھ رہے ہیں کہنے گا یہ کون ہے کہ ہوا وہی جادوگر کہنے گا مجھے خیال آیا کہ اس کا چہرہ تو جادوگروں جیسا نہیں ہے میں کوئی پاگل ہوں قبیلے کا سردار ہوں میں سنتا ہوں کوئی بات صحیح ہوگی تو لوں گا روئی نکال دی آ کے بیٹھ گئے جب آپ نماز سے فارغ ہوئے یا محمد ما تقول کیا کہتے ہو تو آپ نے کہا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له وہ کہنے لگا اعد فقد بلغنا قاموس البحر ارے دوبارہ کہو تیرے چند جملوں نے ساتوں سمندر پی لیے سمجھتے تھے نا ہم تو عربی پڑھتے ہیں سمجھتے کوئی ہمارے تو 8 سال کے بعد بھی ہماری عربی کا حال ہوتا ہے وہ پٹھان والی اردو کا جماعت کڑا ہو گیا امیر صاحب بلاتی ہے مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کا ایک مرید پٹھان مرید ہو گیا تو تھوڑی بہت اردو بھی سیکھ گیا تو انہوں نے کہا خان صاحب وہ سراہی اٹھائیو اس زمانے میں دہلی میں سراہی کے پیندے کو پیٹ کہتے ہوں گے تو جب وہ خان جی اٹھے تیزی سے تو حضرت کو خیال آیا کہیں توڑ نہ دے تو انہوں نے فرمایا خان صاحب پیٹ پکڑ کے اٹھائیو تو خان جی نے ادھر سرائی اٹھائی ادھر سے پیٹ پکڑ لیا ہمارے طلبہ کی عربی ہے وہ پٹھان والی ضرب زیدن ضرب زیدن جا زیدن ذہب زیدن زید تو بار جاندے ہی کوئی نہیں فقط بلغنا قاموس البحر تیرے کلام نے ساتوں سمندر چوس لیے آپ نے جب دوبارہ پڑھا کا کلمہ پڑھا دے ایمان لے آئے فی صوتہ سحل آواز میں جادو ان تکلم علیہ البہا جب بولتے تھے تو نور چھا جاتا تھا
وَإِن سَكَتْ عَلَاهُ الْوَقَارِ، خاموش ہوتے تھے وقار چھا جاتا تھا. جابر بن سمورہ فرماتے ہیں کہ چودویں کا چاند سر پر تھا، ہم مسجد کے صحن میں تھے، اللہ کے نبی نے سرخ دھاری دار چادر اوڑی تھی، میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کے چہرے کو دیکھتا تو آپ چاند سے زیادہ حسین نظر آ رہے تھے. ام عائشہ کپڑا سی رہی تھی، سوئی گر گئی، سوئی گر گئی، ٹٹولا نظر نہیں آئی، اتنے میں اللہ کے نبی داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی جگمگانے لگی. وَأَبْيَضَ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ ثِمَالُ الْيَتَامَى عِصْبَةٌ لِلْأَرَامِلِ يَلُوذُ بِهِ الْهُلَّاكُ مِنْ آلِ هَاشِمٍ وَهُمْ عِنْدَهُ فِي نِعْمَةٍ وَفَاضِلِ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وأحسن، کہ میں احسن بتا رہا ہوں کہ اللہ نے اپنے حبیب جیسا بنایا ہی کوئی، کسی کے شہر کی قسم نہیں کھائی، آپ کے شہر کی قسم کھائی. وهذا البلد الأمين، کسی کی جان کی قسم نہیں اٹھائی، آپ کی جان کی قسم اٹھائی. لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون. موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب شرح لی صدری، اپنے حبیب سے فرمایا الم نشرح لک صدرک. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ویسر لی امری، اپنے حبیب سے فرمایا وضعنا عنک وزرک. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، اپنے حبیب سے فرمایا ورفعنا لک ذکرک. داؤد علیہ السلام سے فرمایا لا تتبع الہوا، اپنے حبیب سے فرمایا ما ينطق عن الہوا. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا انی ذاہب الى ربی سیاہدین، اور اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا ووجدک ضالا فہدا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وجعلنی من ورثة جنة النعیم، اپنے حبیب سے فرمایا انا اعطیناک الکوثر. نوح علیہ السلام سے فرمایا انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، اپنے حبیب سے فرمایا عفا اللہ عنک لما اذنت لہم. آدم علیہ السلام سے فرمایا ولقد عہدنا الی آدم من قبل فنسی، اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا سنقرئک فلا تنسا. ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں عجلت الیک رب لترضا، اور اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں ولسوف یعطیک ربک فترضا فترضا. یہاں فا بڑا خوبصورت مطلب دے رہی ہے. فا عربی وہ زبان ہے جس کے حروف کا بھی مطلب ہوتا ہے اور کسی زبان کے حروف کا مطلب نہیں ہے. وہ دینے والا ہوں کہ خدا آپ کو بھی تصور نہیں میرے محبوب، آپ کو خواب و خیال نہیں، اچانک جو ملے گا نا آپ خوش ہو جائیں گے، راضی ہو جائیں گے. اچانک جو چیز ملتی ہے نا، یہ فا فا میں ایک واقعہ سے سمجھاؤں، تفسیر سے نہیں. ہماری جماعت تھی پشاور، تو میرے ساتھ ایک عرب شہزادہ تھا، یہ 1984 کی بات. تو ایک فقیر مانگتا ہوا آ گیا، خدائے دا پارا خدائے دا پارا، کوئی پٹھان بیٹھے ہوں گے تو سمجھیں گے خدائے دا پارا. اب اس کا منہ اوپر ہے، اور اس زمانے میں 4 آنے 8 آنے یا کوئی بڑا سخی 1 روپیہ 1 روپیہ. تو گاڑی کے شیشے کے ساتھ لگ کر نا میں اس کو دیکھ رہا تھا، منہ اوپر خدائے دا پارا خدائے دا پارا. تو شہزادے نے جیب میں جو تھا نکالا، اس کے ہاتھ میں رکھا، تو کہہ رہا تھا خدائے دا پارا خدائے دا اور جو دوڑ لگائی، بھاگا بھاگا بھاگا. میں کہا شیخ یہ پورے مہینے کی کمائی کر گیا ہے، یہ پتہ کیوں بھاگا؟ یہ بھاگا ہے کہیں تم نے غلطی سے دے دیا، واپس نہ مانگ لو. تو مجھے فا کا مطلب سمجھ میں آیا کہ جب وہ ملے جس کی توقع نہ ہو تو پھر آدمی ایک دم فترضا کا کیف میں چلا جاتا.
ابراہیم علیہ السلام کو کہا كَذَلِكَ نُورِ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا لِنُورِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَتْنَا انبیاء پہ الزام لگا انہوں نے خود جواب دے یا قوم لَيْسَ بِي صَفَاهَةٌ یا قوم لَيْسَ بِي صَفَاهَةٌ یا قوم ليس بي جنون اللہ کے نبی پہ الزام لگے تو اللہ خود آ گیا فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون کہا گیا ساحر مجنون میرے رب نے کہا یاسین والقران الحکیم انك لمن المرسلين کہا گیا ان پر تو جنون ہے میرے رب نے قسم اٹھا کر کہا والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى یہ میرا رب اپنے حبیب کی کیا شان بیان کر رہا اللہ میں نبی واحسن میں نے بیان کیا احسن واجمل من کلم تلد النساء اجمل کسے کہیں حسب نسب جس کا عالی ہو احسن کسے کہیں ظاہر میں حسن و جمال میں عالی ہو اس کہتے ہیں احسن اور اجمل لم تلد النساء بتا رہا ہے کہ اجمل کا تعلق نسب سے ہے ولم ترقت تو عینی بتا رہا ہے کہ حسن کا تعلق چہرے مہرے سے ہے واجمل من کلم تلد النساء آپ جیسے عالی خاندان والا کسی ماں نے نہیں جانا میرے نبی نے فرمایا اللہ نے عرب انسانیت میں سے عرب کو چھانٹا عرب میں سے مزر کو چھانٹا مزر میں سے قریش کو چھانٹا قریش میں سے حاشم کو چھانٹا حاشم میں سے اپنے حبیب کو چھانٹا اور سب سے عالی نسب سب سے عالی حسب بنایا کسی نبی کا نسب آدم تک نہیں جاتا واحد ہمارے نبی ہیں جن کا نسب حضرت آدم تک جاتا ہے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اخناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن ایذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحلیل بن قنان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام و اجمل منک لم تلد النساء یہ میرے حبیب کا نسبی پیڑی ہے نسبی پیڑی گھوٹکی میں میں نے بیان کیا گھوٹکی میں تقریباً ہر بیان میں اللہ کے نبی کا نسب بیان کرتا ہوں صبح ایک شخص آیا کہ جی باہر ڈاکوؤں کا سردار ملنے آیا ہے میں کہا میرے کول تو پیسے کوئی نہیں میرے کول کی لین کہا جی رات بیان میں آیا ہوا ہے اچھا بولو اتنے سے قد کا آدمی دہشت اتنی کہ لوگ کانپ رہے ایڈا سارا بندہ ہوا ہے ایڈا سارا وہ آ کے بیٹھا میں نے کوئی پونے تین گھنٹے بیان کیا کہنے لگا سائیں تساں جو راتی نبی دا پیڑھی سنایو اور ساتھ ہی رونا شروع کر دیا سبحان اللہ تساں جو نبی دا پیڑھی پیڑھی سندھی پنجابی میں نسب کو کہتے تساں جو نبی دا پیڑھی سنایو سائیں سبحان اللہ اور ساتھ ہی رونا شروع کر دیا کہا سائیں میرے کچے میں آؤ تمہاری دعوت کروں گا میں کہا چوری کا بکرا تو نہیں کھلاؤ گے
پھر اس نے توبہ کی پکی توبہ کی اور سچا مسلمان ہوا اس کے ساتھیوں نے اسے قتل کر لیا اس کے توبہ کرنے پر لیکن توبہ کر کے دنیا سے گیا یہ میرے نبی کا نسب ہے میرے نبی کا روحانی نسب جس میں ہم سب آپ کی اولاد ہیں ہم سب آپ کی اولاد ابھی بخاری شریف کا سبق ہوا ہے تو میں اپنے نبی کا روحانی نسب آپ کو سناتا ہوں کہ میں نے بخاری پڑھی محمد عبداللہ سے انہوں نے خیر محمد سے انہوں نے محمد یاسین سے انہوں نے محمود الحسن سے انہوں نے عبدالغنی سے انہوں نے عبدالعزیز سے انہوں نے شاہ ولی اللہ سے انہوں نے شاہ اسحاق سے انہوں نے شاہ ولی اللہ سے ایک سند میرے پاس اور ہے مولانا زہر گل صاحب رحمت اللہ علیہ جب میں دورے سے فارغ ہوا تو مجھے خیال آیا میری سند تو سافل ہے تھوڑا عالی کر لوں کدھر جاؤں تو اس وقت مولانا زہر گل صاحب کا خیال آیا وہ 100 برس سے اوپر ان کی عمر تھی تو میں نے لڑکوں کو تیار کیا کوئی تیار ہی نہیں ہوا دو لڑکے ادھر ہی رہتے تھے میں نے کہا تم تو چلو تم تو گھر جا رہے ہو تھوڑا سا ادھر چلے جائیں گے سخا کوٹ تو ہم وہاں پہنچے میں نے دینی شخصیات میں ان جیسا وجی باروب انسان آج تک نہیں دیکھا 6 فٹ سے اوپر قد اڈا ہی وڈا ڈنڈا نہ پہ ہویا نابینا ہو چکے تھے اور دنیاوی شخصیات میں اکبر بکٹی جیسا وجی آدمی میں نے نہیں دیکھا کوئی اس پہ محنت کرتا تو بیچارہ صحیح زندگی گزار لیتا غفلت میں چلا گیا لیکن بڑی وجاہت مردان دینی شخصیات میں ایسی وجاہت میں نے اور نہیں کہیں دیکھی تو ان سے ان کے بیٹے عبد الرؤف صاحب تھے رحمت اللہ علیہ کہنے کہ وہ تو کسی کو اجازت دیتے نہیں مولانا عبد الحق صاحب کو نہیں دی اتنے بڑے شیخ اور اتنے بڑے محدث تم تو بچے ہو ہم نے کہا لے تو چلو زیارت تو کراؤ تو ہم پہلے گئے مسجد میں نے کہا بھی دو نفل پڑھو اور حضرت کو ہدیہ کرو اور سورہ یاسین پڑھ کے دعا کرو اللہ انشاءاللہ ان کا دل ضرور نرم کرے گا تو ہم پہنچ گئے تو اتنا بڑا ڈنڈا اڈا وڈا قد اتنی موٹی کلائی اتنی موٹی کلائی اتنا بڑا چہرہ میں کہا بھی واقعی یہ تحریک ریشمی موال چلانے کے قابل اچھا میں ادھر بیٹھا تھا دو ساتھی ادھر ایک ان میں کا انتقال کر چکا کون ہو کہا جی ہم طالب علم ہیں میرے پاس کیا لینے آئے میں کہا ہم رائمنڈ سے فارغ ہوئے ہیں اور ابھی دورہ کر کے آئے ہیں سائیوال سے تو آپ سے حدیث کی اجازت لینے ہیں تو ایک دم جوش میں آ گیا اتنا ڈانٹا ہمیں تو سانپ سونگ گیا کہنے لگے میرے پاس کیا ہے کچھ نہیں ہے آ جاتے ہیں میرے پاس اجازت لینے زبانی اجازت کا کوئی اعتبار نہیں تو ان کے بیٹے نے یوں اشارہ کیا کہ بھائی بھائی ہوں بولیا جی نہیں تو سوٹا تھوڑے سیرے چاہنا اچھا جی ہم چوب تھوڑی دیر گزری میں نے ہمت میں کیا میں نے کہا حضرت زبانی کی بات نہیں کتاب ہمارے پاس ہے اجازت ہو تو کچھ پڑھ دوں پھر آپ کا جی چاہے تو دے دیں نہ چاہے تو نہ دیں تو سوٹا یہاں تھا نا وہ یہاں رکھ لیا یہاں ایسے اب ادھر ہمارے دو نفل لڑ رہے ادھر ان کا ارادہ لڑ رہا ٹھکا ٹک ٹھکا ٹک ٹھکا ٹک کبھی کسی کو اجازت نہیں دی ادھر ہماری دعا جا رہی ٹھک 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 یہ کشمکش میں 1 منٹ گزر گیا پھر کہنے لگے اچھا پڑھو میں کہ لے بھی کم بڑھ گیا پھر میں نے پہلی حدیث پڑھی ایک ایک حدیث ساتھیوں نے پڑھی پھر طریقہ ہوتا ہے اول آخر پڑھا جاتا ہے جب میں کتاب لے کے آخر سے پڑھنے لگا ورق الٹنے کی آواز ہے تو کہ بس میں تم تینوں کو اجازت دیتا ہوں لیکن میری شرط ہے کسی کو بتانا نہیں میں نے آج تک کسی کو اجازت نہیں دی تو اس حوالے سے دو واسطے نکل جاتے ہیں محمد عبداللہ خیر محمد یاسین اور عزیر گل یہ ایک ہو جاتے ہیں کہ عزیر گل شیخ الہند محمد قاسم عبدالغنی محمد اسحاق اور عبدالعزیز اور شاہ ولی اللہ آگے ابو طاہر مدنی ابراہیم کردی احمد القشاشی ابو المواہب شناری
محمد بن احمد الرملی ابو یحییٰ انصاری ابن حجر الاسقلانی جس کی ابھی مفتی صاحب تعریف فرما رہے تھے اور ابراہیم بن احمد التنوخی احمد بن ابی طالب الحجار حسین بن مبارک الزبیدی عبد الاول بن عیسیٰ الحروی عبد الرحمن بن مظفر الدابودی عبداللہ بن احمد السرخسی محمد بن یوسف الفربری اور محمد بن اسماعیل البخاری جس پر یہ بچے نے حدیث کو ختم کیا ہے اور حضرت نے اس کی تشریف فرمائی ہے. تو ہم اللہ کے نبی کی روحانی اولادیں, ہم سب کا نسب نامہ وہاں تک جا رہا ہے اور میں نے آپ کا روحانی نسب بھی پڑھ دیا اور سلبی نسب بھی پڑھ دیا. ہمیں تو چلو نسبت حاصل ہے, وہ آئے شاک گئے وعدہ فردہ لے کر, ابو نے ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. ایک تو یہ ابو ذرع ہیں, ایک اور ابو ذرع تھے جو دوسرا بعد میں ہیں, وہ فرماتے تھے مجھے 200,000 حدیثیں ایسے یاد ہیں جیسے تمہیں قل ہو اللہ احد یاد. ان کا انتقال ہو رہا تھا تو ان کے پاس بیٹھے تھے ابو حاتم محمد بن سلمہ منذر بن شادان محدثین, ابو بے ہوش. ارے بھائی اب حضرت کو کلمہ کیسے یاد دلائیں, تو بے ہوش. سبحان اللہ سبحان والذین اوتوا العلم درجات, اللہ تعالیٰ علم کی شان ایسے ہی بناتا ہے. تو ابو حاتم نے اپنی سند پڑھی, حدثنا زہاق بن مخلد عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب. چپ یہاں کے چپ. حدیث ہے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. یہ انہوں نے اس کی آدھی سند پڑھ کے چپ ہو گئے. محمد بن سلمہ شروع ہوئے, حدثنی بندار عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب, اور چپ ہو گئے. کانوں میں آواز گئی, بے ہوش ہیں. لا شعور زندہ ہوتا ہے, ہوش میں ہوتا ہے, شعور بے ہوش ہوتا ہے. کانوں میں آواز گئی, ساری زندگی اللہ کے رسول کی بات سنائی پڑھائی, تو بے ہوشی میں فرمایا حدثنی ابو عاصم, ایک سند اوپر, عن عبد الحمید ابن جعفر عن صالح ابن ابی غریب, وہ دو یہاں رک گئے تھے, یہ آگے چلے, عن کثیر ابن مرت الحضرمی عن معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, اور جان نکل گئی. تو چلو, اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع. اللہ کے نیک بندوں کی نسبت حاصل ہے اذا مات العبد واللہ یعلم منہ شرا ویقول الناس فیہ خیرا. مولانا صاحب فوت ہو گئے, حاجی صاحب فوت ہو گئے, تبلیغی صاحب فوت ہو گئے, مفسر صاحب فوت ہو گئے, تہجد گزار فوت ہو گئے. اللہ جانتا ہے کہ کام نمبر دو ہے, لیکن لوگ کہتے ہیں حضرت تبلیغ والے, حج والے, ذکر والے, عمرے والے, خانقاہ والے, پتہ نہیں کیا کیا نیک نسبتوں سے یاد کرتے ہیں. تو جب وہ پیش ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے تو پتہ ہے تو غلط آدمی ہے, لیکن قد قبلت شہادت عبادی لعبدی وعفوت عن علمی, میں اپنے علم کے فیصلہ نہیں کرتا, میرے بندے تجھے اچھا کہہ رہے ہیں, چل جا چل. تو بچو دعا کرو اللہ اس نسبت سے ہمیں محروم نہ کرے, اسی پر چلتے رہیں, اسی پر جہاں زندگی کی شام ہو مٹی کی چادر اوڑھ کے سو جائیں. تو کیا پتا جب اللہ تعالیٰ علم والوں کو بلائے گا تو ہمارا بھی کہیں نام آ جائے گا. یہ فخر تو حاصل ہے بھلے ہیں یا برے ہیں, دو چار قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں. باب لوگ جا رہے ہو, میں ایک نصیحت آپ کو کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. دیکھو دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں, دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں, دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں. نرم مزاج بنو, اچھے اخلاق والے بنو. قرآن کے درمیان کا لفظ کیا ہے,
وَلْيَتَّقِ، یہاں کوئی اور لفظ بھی آ سکتا تھا، وَلْيُجَاهِدْ وَلْيُصَلِّ وَلْيَصُمْ وَلْيَذْكُرْ وَلْيُنْفِقْ وَلْيَتَلَطَّفْ. درمیان، جس چیز کا سینٹر ٹھیک ہوتا ہے وہ بیلنس ہوتی ہے، جب سینٹر آؤٹ ہوتا ہے چیز امبیلنس ہو جاتی ہے، غیر متوازن ہو جاتی. تو قرآن کا درمیانی لفظ بتا رہا ہے کہ مزاج قرآن، مزاج شریعت ہے حد درجے کی نرمی، محبت. میں آپ سب سے کہتا ہوں، اللہ آپ کو گھر والا بنائے، اپنی بیوی سے محبت اور نرمی. فتوے سے گھر نہ چلانا، محبت سے گھر چلانا. ماں باپ ہیں، نرمی محبت. بہن بھائی ہیں، نرمی محبت. اللہ نے رزق دیا ہے، نوکر ماتحت ہیں، نرمی محبت. کسی کے تابع ہو، نرمی محبت. اور اس کو دو حدیثوں کے ساتھ جوڑ کے میں خلاصہ پیش کرتا ہوں. میرے نبی نے فرمایا، معاذ اللہ امبیو کبھی ملا کہ ہا کل، ایک لمبی وصیت نصیحت ہے تبوک سے واپسی پر، وہ چھوڑ کے آخری جملہ، اے ملا، اے معاذ، اب تک جو تمہیں بتا، تقریباً پورا دین آپ نے بتایا، اب میں تمہیں پورے دین کا، اس لیے میں اس کو یوں کہہ دیتا ہوں، معاذ میں تمہیں پورے دین کا خلاصہ بتاؤں، پورے دین کا خلاصہ. کہا جی کیا؟ تو سارے مجھے دیکھو، آپ نے زبان نکالی اور یوں پکڑی، فرمایا کف ہذا، کف ہذا، معاذ اس زبان پہ قابو پانا. دیکھو، غصے میں زبان قابو میں رہی، ایمان سلامت رہے گا. میری بات غور سے سننا، اور دسترخوان پہ ہاتھ قابو میں رہا تو جان سلامت رہے گی. سمجھے ہو؟ غصے میں زبان قابو میں ہے تو ایمان سلامت، دسترخوان پہ ہاتھ قابو میں ہے تو جان سلامت. دسترخوان پہ ہاتھ کھولا تو جان گئی، اور غصے میں زبان کھلی تو ایمان گیا. کہنا جاتا ہے، اور ایک حدیث اور سنا دیتا ہوں. آپ نے حضرت انس سے فرمایا، میرے بیٹے انس، ایک عظیم الشان سنت، وذالک من سنتی کا ترجمہ میں کرتا ہوں، یہ میری عظیم الشان سنت کیا ہے؟ ان قدرت ان تصبح وتمسی ولی صفی قلب کا غش لاحد ففعل. میرے بیٹے، صبح و شام اس دل کو لوگوں کے بغض سے پاک رکھنا. لوگ، احد، مسلمان نہیں کہا، امتی نہیں کہا، لے احد، جیسے ابھی حضرت نے فرمایا من فی الارض، ارحمو من فی الارض، وہ مسلم ہے، کافر ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، شرابی ہے، تقوی والا ہے، جو بھی ہے، ارحمو من فی الارض. اور یہاں لے احد، کسی سے بغض نہ رکھو، نہ مذہب کے بنیاد پر لڑائیاں کرنا، نہ مناظرے کرنا. تحفۃ العلماء پڑھو، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی سارے مواعظ کا خلاصہ ہے، بڑی خوبصورت. سارے مواعظ نہ پڑھ سکو، وہ دو جلدیں ضرور پڑھو، اس میں مناظرے کا باب ضرور پڑھو، مناظرے کا باب ضرور پڑھو کہ ہمارے اکابر کیا تھے اور ہم کس چیز کو دین سمجھ کے جہاد کر رہے ہیں. مناظرے سے بچو، نفرت سے بچو. اللہ کی جنت بہت بڑی ہے، انشاءاللہ بہت بڑی ہے. جو بھی ایمان پہ مر گیا ایک دن جنت میں جائے گا. اگر تو صرف تم ہی کہو گے بس ہم ہی جنت ہی ہیں، تو اللہ تو ویلی جنت آچار پاونا، ایڈی وڈی جنت اس بنائی ہے. ارے بھائی، اپنا سینہ کھلا رکھو، میرا رب بڑا کریم ہے، اس کے معاف کرنے کے انداز بڑے انوکھے، بڑے نرالے، بڑے زبردست ہیں. لہذا لوگوں کو امید دلاؤ، امید دلاؤ، سینے سے لگاؤ، دھکے نہ دو، نفرت نہ کرو، بغض نہ رکھو، کبھی مذہب کے نام پر، کبھی قوم کے نام پر، کبھی سیاست کے نام پر، کبھی لین دین پر، کبھی رشتہ داری پر. اللہ کے واسطے ایسا نہ کرو، اور اپنے نبی کی سیرت کو پڑھتے رہنا اور قرآن کو پڑھتے رہنا. ہمارے 8 سال میں قرآن سے خاص مناسبت نہیں پیدا ہوتی، قرآن سے مناسبت نہیں پیدا ہوتی.
فقہ سے ہوتی ہے قرآن سے نہیں ہوتی ہے. فقہ ہماری ضرورت ہے, قانون ہے, لیکن قانون کی زبان پڑھنے سے ایمان نہیں بڑھتا. اب ہدایہ پڑھو تو کوئی ایمان نہیں بنتا ہے, ایمان کا پتہ چلتا ہے ایمان نہیں بنتا ہے. لیکن ابھی میں نے جنت سنائی تو سب کے چہرے کھلے ہوئے تھے, یہ کیا ہو. میں ایک جگہ بیان کر رہا تھا تو ایک عرب سویا ہوا تھا, تھا بھی بدو بڈھا اور تھا بھی بالکل سویا ہو. میں کہہ نوں جگاؤں کیوں, وہ ایسے پوری نیت کر کے سویا ہوتا ہے بھائی سننی ہی کوئی نہیں. جب میرے سارے حربے بیکار ہو گئے تو میں نے جنت شروع کی اور سب سے پہلے حور عینا کو شروع کی تو اس نے مجھے یوں کر کے دیکھا. پہلے ایک آنکھ سے دیکھ, پھر یوں ہوا, پھر یوں ہوا, پھر ہاں ہاں اچھا اور مزے کو. اور جب میں نے مانکا بتایا نا حور کے ساتھ تو وہ کھڑا ہو کے ناچنے لگا, میں کہ قابو آئے کہ نہیں آئے. اب تمہارے مدرسوں میں نہ جنت پڑھائی جاتی ہے نہ حور پڑھائی جاتی ہے, میرے مسئلے دس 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 تھوڑے دماغ ہی خراب ہو جاتے. سکھریت روش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز کدوری نو, ہادی نہ سمجھ ہدایا کافی نہ سمجھ کفایا, کر پرزے شرع وقایا یہ دل قرآن کتاب ہے. یہ خواجہ غلام فرید ہمارے جو سرائیکی کے بادشاہ ہیں یہ ان کی شاعری آپ کو سنائی ہے, ہماری زبان کی شاعری ہے. قرآن سے دل لگا کے رکھنا, قرآن صرف درس قرآن کے لیے نہ پڑھنا, اپنی ہدایت کے لیے پڑھو, سیرت کو اپنی ہدایت کے لیے پڑھو, سلف صالحین کو اپنی ہدایت کے لیے پڑھو, اہل اللہ کی صحبت میں بیٹھنا ساری زندگی کی ضرورت بنانا, اور اللہ ہمت دے تبلیغ میں نکلتے رہنا. یہ اس وقت کی ایک بہت بڑی رحمت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے, اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے انتہائی خوبصورت عمل ہے. اس کی بھی سارے بچے نیت کرنا. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.